صحافت سے وابستہ ہونے والوں کے نام، ان صحافیوں کے نام جو اپنی جانیں خطرے میں ڈال کر عوام کو حقیقت سے باخبر رکھتے ہیں، آندھیوں، طوفانوں، چلتی گولیوں، جھلستے ریگستانوں اور سرد پہاڑوں پر اپنا فرض پورا کرتے ہیں، جو جھکے نہیں، جو رکے نہیں، انہی کے نام۔ دنیا دولت پہ مرتی ہے، ہم لوگ کتابوں میں خوش ہیں، ہم کھوج میں ہیں سچائی کی، باقی ہیں کہ خوابوں میں خوش ہیں۔ تاریخ ہے شاہد، پڑھ دیکھو، ہم حق سچ کے رکھوالے ہیں، قلموں نے سیاہی اگلی ہے، تب ہی تو آج اجالے ہیں۔ ہم پیٹھ پہ کوڑے کھاتے ہیں، گولی کے لیے یہ چھاتی ہے، تاریخ میں زندہ رہتے ہیں، جب موت ہمیں آ جاتی ہے۔ کچھ نے ہے تھم پایا، کچھ نے دو